سورہ قیامہ مکی ہے، 40 آیات اور 2 رکوع ہے، نزول میں 31 ہے، ترتیب میں 75 ہے، خالص بیان قیامت میں ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا اقسم بیوم القیامہ، قسم ہے روز قیامت کی. ولا اقسم بالنفس اللوامہ، اور قسم ہے اس نفس کی جو ملامت تو ہوتا ہے، گناہ کرنے پر شرمندہ تو ہے. تین قسم ہے نا، ایک گناہ کر کے کچھ محسوس نہ کرنا نفس ہمارہ، دوسرا گناہ کر کے پچھتانا اللوامہ، تیسرا گناہوں سے بچ کے ڈٹ کر نفس مطمئن. اور صوفیا کہتے ہیں دو اور ہے، ایک راضیہ، پانچواں مرضیہ. آیا سب الانسان و لنڈ نجم اعظام، آیا گمان کرتے ہیں انسان کہ ہم اکٹھے نہ کرے اس کی ہڈیاں. بلا قادرین علی ان نسوی بنانا، بلکہ ہم قادر ہیں کہ درست کر لے اس کے پورے. دا بندو نہ وہ تصور. بل یرید الانسان لیفجر امامہ، بلکہ چاہتا ہے انسان کہ یہ اور شرارت کرے آگے، اس لیے تو قیامت نہیں مانتا. یسأل ایان یوم القیامہ، پوچھتا ہے کب ہوگا قیامت کا دن. فإذا برق البصر، جب آنکھ چندیا جائے. وخسف القمر، اور چاند گرہن ہو جائے. وجمع الشمس والقمر، سورج و چاند اکٹھے کیے جائے. یقول الانسان یومئذ این المفر، کہے گا یہ انسان کہاں ہے آج بھاگنا، کہاں جاؤں. کلا لا وزر، ہرگز کہیں نہیں جا سکتے. الی ربک یومئذ المستقر، رب کی طرف آج پلٹنا ہے. ینبأ الانسان یومئذ بما قدم وآخر، بتایا جائے گا انسان کو اس دن جو وہ آگے بھیجتا ہے اور پیچھے چھوڑتا ہے. بل الانسان علی نفسہ بصیرہ، بلکہ انسان اپنے اوپر خود دیکھنے والا ہوگا. ولو القا معاذیر، اگرچہ پیش کرے بڑے بہانے. معاذیر عذر سے ہے، مصدری میمی ہے، مراد بہانے ہیں. حضرت جب وہی آپ کے پاس آتی تو آپ چاہتے جبریل کی موجودگی میں یاد ہو جائے، تو آپ جلدی جلدی حرکتیں دیتے تھے ہونٹوں کو، اس سے تکلیف پیدا ہوتی تھی. اللہ نے کہا لا تحرک بھی لسانک لتعجل بہ، حرکت نہ دے اس سے زبان کو کہ آپ جلدی یاد کرے گی. انا علینا جمعہ و قرآن، بے شک ہمارے اوپر ہے اس کا اکٹھے کرنا اور آپ کو سمجھانا. فیضا قرآن، ہو جب ہم اس کو پڑھنے لگے. فتب قرآن، بس آپ بھی اتباع کریں اس کے پڑھنے کی. اس آیت سے بھی پتہ چلا کہ امام کے پیچھے قرات نہ ہو. ثم ان علینا بیانا، پھر ہمارے ذمہ ہیں پوری دنیا تک پہنچانا. پہنچائے علی کلا بل تحبون العاجلا، ہرگز نہیں بلکہ تم پسند کرتے ہو دنیا کو. وتذرون الاخرہ، اور چھوڑ رہے ہو آخرت کو. وجوہ یومئذ ناظرہ، کچھ چہرے اس دن تر و تازہ ہوں گے. الی ربہا ناظرہ، رب کو دیکھ رہے ہوں گے، اس خوشی میں تر و تازہ ہے. وجوہ یومئذ باسرہ، اور کچھ چہرے اس دن منحوس ہوں گے. تظن ان یفعل بہا فاقرہ، سمجھیں گے کہ اس کا کمر توڑا جائے گا. کلا اذا بلغت التراقیہ، ہرگز نہیں جب پہنچے روح ہسلیوں کو. وکیل من راق، اور کہا جائے گا ہے کوئی جڑ پھوک والا. اسپتال سے واپس، باہر ملکوں سے واپس، یا کوئی ملا ہو، کوئی حامل ہو جو جڑ پھوک کرے. وظن ان الفراق، اور سمجھے گا کہ اب جدائی ہے. وہ شخص بھی سمجھ سکتا ہے کہ میں جا رہا ہوں، اور لوگ بھی ہر ایک فرد سمجھ سکتا ہے کہ اب اس کا سفر ہے. اردو میں کہتے ہیں کہ فلاں چل چلاؤ میں. والتفت الساق بالساق، اور رگڑتا ہے پنڈلی کو پنڈلی سے، کیونکہ روح نکلتی ہے دقت سے. اللہ آسان فرمائے. الی ربک یومئذ المساق، تیرے رب کی طرف آج روانگی ہے. خدا عزت سے، احترام سے، ایمان کی سلامتی سے، آخرت کی آبادی کے ساتھ ہو. فلا صدق ولا صلی، بس اس ابو جہل نے نہ تصدیق کی اور نہ نماز پڑھی. ولیکن کذب وتولا، لیکن تکذیب کی اور منہ موڑا. ثم ذهب الى اهله يتمطى، پھر چلا گیا گھر کی طرف آنگڑائیاں لیتے ہوئے. اولا لك فاولا، تباہ ہو جائے تو تباہ ہو جا. ثم اولا لك فاولا، پھر تو تباہ ہو جا تباہ ہو جا. جرائم بھی چارتے نا. فلا صدق ولا صلی،
ولكن كذب وتولى ثم ذهب الى اهله يتمتع. تو چار دفعہ تباہی کا اعلان کیا. ایحسب الانسان و یترك صدا، کیا سمجھتا ہے انسان کہ اس کو چھوڑا جائے گا بیکار، اس کو نکمہ چھوڑا جائے گا؟ الم یک نطفہ من منی یمنا، کیا نہ تھا یہ قطرہ منی کا جو ڈالا جاتا، ثم کان علقہ، پھر ہو گیا گوشت کا لوتڑا، فخلق، اللہ نے پیدا کیا، فصوہ، ٹھیک بنایا، فجعل منہ الزوجین الذکر والانثی، بس پیدا کیا اسی میں سے جوڑا مرد اور عورت. الیس ذلک بقادر علی ان یحیی الموتی، کیا نہیں ہے یہ خدا قادر اس بات پر کہ مردوں کو زندہ کرے.